محسن مربی حضرت الامیر شیخ القرآن ابن شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری حافظہ اللہ تعالی کی خدمت عالیہ میں حاضری کا یہ شرف اور موقع نصیب ہوا ہے اور یہاں کی یہ رونق اور بہار دیکھ کر میں سے وہاں بیٹھا تھا تو دیکھ کر میں یہ افسوس کر رہا تھا کہ ہم پہلے اس نظارے سے کیوں محروم رہے ہیں۔ میں چونکہ دورہ تفسیر کے دوران پہلی بار حاضر ہوا ہوں، پہلے احباب یا جو دیکھنے والے بتاتے تھے، تو آج میں نے باہر بھی اور پھر یہاں بھی، وہاں بھی، اوپر بھی، نیچے بھی، دائیں بھی، بائیں بھی، میں نے اس کا وہ مووی بھی بنائی ہے اسی لیے، اور پہلی بار دیکھا ہے۔ الحمدللہ میرا خیال ہے یہ ہمارا پاکستان میں تو خیر ہے ہی نہیں، شاید عالم اسلام میں دورہ تفسیر میں طلبہ کرام کی اتنی تعداد کہیں نہیں ہوگی۔ اور پھر جس ذوق اور شوق سے آپ لکھ رہے تھے، پتہ نہیں وہ پشتو لکھ رہے تھے، کیا لکھ رہے تھے مجھے تو بالکل سمجھ نہیں آئی، لیکن لکھ رہے تھے تو صاف ظاہر ہے کہ آپ جب سن پشتو میں رہے ہیں تو لکھ بھی تو پشتو میں ہی رہے ہوں گے۔ تو اللہ آپ کا یہ جذبہ سلامت رکھے اور آپ کو مزید حضرت شیخ سے مزید علوم قرآنیاں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں تو ایک ذاتی کام کے سلسلے میں حاضر ہوا تھا، لیکن آئندہ کے لیے میں یہاں وعدہ کر کے جا رہا ہوں کہ میں ہر سال آیا کروں گا انشاءاللہ تعالی۔ اور ابھی میں مسلسل دو چار دنوں سے نا زیادہ ہوا بھی ہوں اور تھکا ہوا بھی ہوں، آپ کو میری آواز سے بھی محسوس ہو رہا ہوگا۔ اگلے سال میں جب آؤں گا تو انشاءاللہ یہی بیٹھ کر میں ایک گھنٹہ تقریر کروں گا انشاءاللہ۔ تو بہرحال یہ ہمارے لیے صرف خوشی نہیں، یہ ہمارے لیے فخر کی بھی بات ہے، باعث افتخار ہے ہمارے لیے۔